یہ عظیم الشان ریلی کے انعقاد پہ میں جماعت اسلامی کے امیر جناب غوری صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ اہلیان ٹنڈو آدم کا، اہلیان ضلع سانگڑ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنے بڑے تعداد میں، اتنے پرجوش انداز میں اس ریلی میں شرکت کی ہے۔ انشاءاللہ یہ ریلی پاکستان کے تحفظ کا ضامن ہے اور امریکہ کے بھگانے کا باعث بنے گا۔ میرے بھائیوں، آج کے اس پروگرام میں میری مائیں اور بہنیں بھی بڑی تعداد میں شامل ہیں، میں ان کے شرکت پہ بھی ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے گھر کو چھوڑ کر کے اللہ اور اس کے رسول کے دشمن امریکہ کو بھگانے کے لیے بھائیوں کے ساتھ کندھا کندھا ملا کے باہر نکلی ہے۔ انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی۔ میرے بھائیوں، آج یہ آپ کے ہاں جو جلسہ اور ریلی ہو رہا ہے، اس صورت میں ہو رہا ہے کہ سندھ کے اندر بدامنی ہے، بھوک اور بے روزگاری ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس حکومت کو 22 مہینے گزر چکے ہیں، لیکن ہمارے نوجوان بے روزگار گھوم رہے ہیں، ان کو کھانے کے لیے نہیں ہے۔ اور میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ امریکہ کے کہنے پہ، امریکہ کے حکم پر ابھی چند دن پہلے بجلی کی قیمت کو بڑھایا گیا، چند دن پہلے یہاں پر گیس کی قیمت کو بڑھایا گیا، جس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے اندر مہنگائی امریکہ کے حکم پر موجودہ حکمران کر رہے ہیں۔ میں ان حکمرانوں سے پوچھتا ہوں کہ تمہارا منشور کہاں چلا گیا؟ حکمران اتحاد سے پوچھتا ہوں، اس کے تمام سیاسی جماعتیں جو موجودہ حکومت کے ساتھ ہیں، پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں۔ میں ایم کے ایم سے پوچھتا ہوں کہ تم نے گزشتہ حکومت کے بھی مزے لوٹے، اس حکومت کے بھی حصے دار ہو، تم نے کیا خدمت کی ہے سندھ کی؟ میں پوچھتا ہوں اے این پی کے سربراہ جناب اسد یار خان صاحب سے کہ وہ بتائیں کہ پٹھانوں کا خون بہا کر کے اس نے پٹھانوں کی خدمت کی ہے یا امریکہ کی خدمت کی ہے؟ ارے تم نے اپنوں کا خون بہا کر کے اور امریکہ کو یار امریکہ کا ساتھ دیا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یا بھائی کو بھائی سے لڑانے کی سازش ہو رہی ہے، یہاں بھائی کا خون بہ رہا ہے، یہاں پر شیعہ سنی فساد کرانے کی تیاریاں ہوتی ہیں۔ لیکن الحمدللہ اللہ تعالی نے آپ کی جدوجہد کے نتیجے میں جو آپ نے امت کو ایک کرنے کے لیے ملی یکجہتی کونسل سے جدوجہد شروع کی تھی، گھر گھر جا کر کے اتحاد کا پیغام دیا تھا، اس کے نتیجے میں الحمدللہ آج یہاں پر پٹھان کو مہاجر سے لڑانے کی سازش ناکام ہو گئی، یہاں پر سندھی مہاجر کے لڑانے کی سازش ناکام ہو گئی، یہاں شیعہ سنی لڑانے کی سازش ناکام ہو گئی، یہاں بریلوی دیوبندی لڑانے کی سازش ناکام ہو گئی۔ الحمدللہ یہ سب امریکہ کے نسخے تھے اور اس کے لیے ہال گروپ کو بھیجا گیا تھا۔ انشاءاللہ ہال گروپ کو بھی ناکام بنائیں گے اور اوباما کو بھی ناکام بنائیں گے۔ میرے بھائیوں، یہ جو لوٹ مار ہوئی ہے، یہ جو یہاں کراچی کے اندر سانحہ ہوا ہے، آپ مجھے بتائیں کہ سٹی گورنمنٹ کی وہ جو 47 گاڑیاں ہیں وہ کہاں تھی؟ 3 گھنٹے تک یہ لڑ جلتے رہے، ٹرین کلاکن تائی کراچی جا شہری رڑیوں کندا رہا، دکان سڑندا رہا، مانو رڑیوں کندا رہا، لیکن انہیں جو پانی جو گاڑیوں نہ پہنچیوں، فائر بریگیڈ یوں اللہ گاڑیوں پہنچوں واقعے بدھائیو تو 47 میں باقی گاڑی کالے نہیں ہوئی۔ اے ماں، یہ شرم جی گالا ہے تو سٹی ناظم شہرن جے بائی کے رسائے سکیو، اے دن یہ نکا پو اتے خون پوتی اتے جے کا ہے وہ جے کا
کیمیکل جی پاکستان وارو سامانا وہ چھونا فوراں پہنچائے لو یہ سب وہ گائیوں آہن جائیں جے لائے جے کا انفیکشن ٹیم آہے انہیں جے سربراہ اجو کی اخبار میں انٹرویو رنو آہے تا یہ آجے کا بم دھماکو آہے یہ الگ مارن کہو آہے اے بائن جے لوارا الگ مارو ہویا انہیں کرے ایسا سمجھوں تھا اساں دے مانن سان ظلم تھی رہو آہے ان دے کرے اساں جماعت اسلامی دے طرفاں الحمدللہ احتجاج کیوا واپارن سان کندو کلو پلے میں ملائے ان سان جدو جہد کیا سجی رات جماعت دے کارکنوں تے بیٹھا رہا ہے اے جان تے ہتھیلی تے رکھی اے انہیں پہنگے ان باہرن سان جدو جہد کندا رہا ہے اساں انشاءاللہ سندھ جے ہک ہک مانو اساں کراچی کا وڈی کشمور تائیں انجے ڈکے سکھ میں شامل رہدا سی مجا بھائرو ان وقت جماعت اسلامی دے طرفاں پنجی تاریخ تے سجی سندھ میں ان سلسلے میں احتجاج دی اساں اپیل کئی ہوئی پر دوستن ٻڌايو تو مرحوم ذوالفقار علی بھٹے دے یوم پیدائش دے کرے اج ماں تواں دے ان جلسے دے وسارت سان ان میڈیا دے ذریعے پورے سندھ دے عوام کے اپیل کیا تو تیندر جمعے تے پورے سندھ دے اندر انشاءاللہ کراچی دے مظلوم تا مظلوم تاجرن سا ان دے تباہی دے ہمدردی دے لائے سجی سندھ میں احتجاج کیا ویندو اے انشاءاللہ کشمور کا وٹی کراچی تائیں پیغام دینا سے تساں ہکو آئے ہوں اے کجی کرے ظالمن جو قابلو کرنا سے ماں عرض کیا ان ملک میں توہین رسالت کے قانون کے تبدیل کرنے کی گال تھی رہی ہے ان ملک میں ختم نبوت کے تبدیل کرنے قانون کے تبدیل کرنے کی گال تھی رہی ہے ان ملک میں پاکستان کے دستور میں اسلامی دفعات کے کڈنے کی گال تھی رہی ہے اسا انشاءاللہ پاکستان میں توہین رسالت کے قانون کے تحفظ کرنا سے موسا گجی نعرہ لگایو غلامی مصطفیٰ میں غلامی رسول میں ذرا زور سا غلامی رسول میں اے انہاں کا پوار ایک تو امریکہ کے خلاف بھی نعرہ لگایو گو امریکہ گو